بنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان نبيا من كان نبيا وآدم بين الماء والطين. يا صاحب الجمال ويا سيد البشر نبتك المنير لقد نور القمر. لا يمكن الثناء كما كان حقه. بعد الخدا بزرگ توی قصه مختصر تیری رحمتوں کا دریا سر عام چل رہا ہے. مجھے دیکھ مل رہی ہے میرا کام چل رہا ہے. میرے دل کی دھڑکنوں میں ہے شریک نام تیرا. اس نام کی بدولت میرا کام چل رہا ہے. کیونکہ یہ نام کوئی کام بگڑنے نہیں دیتا بناتا ہے فقط نام محمد. جائیو آؤ شہید شاہ کا روضہ دیکھو. کعبہ تو دیکھ چکے اب کعبے کا کعبہ دیکھو. کعبہ وہ ہے جسے سجدہ ہر خاص و عام کرے. حبیب وہ ہیں جنہیں کعبہ بھی جھک کر سلام کرے. جنہیں وہ فردوس کی تمنا مدینے جائیں ضرور جائیں. وہیں سے جنت کا راستہ ہے. قریب جائیں ضرور جائیں. ٹھہر کے معراج کے سفر میں کہا یہ جبرائیل نے نبی سے میری رسائی کی حد یہی ہے. اب اس سے آگے حضور جائیں. منچ کو یم بس آلی جنا نیت پیغام بر بڑے دورت پتا. باقی آفقیر بہتشم مریداں
فقير مغتشم فاجدی آفت نک ید دامنم باوریدا آفقیر مغتشم فاجدی آفت نک ید دامنم گفت مستان نالا روفن لا اله الا انا فاعبدون عشق آمد عقل او آوارا شد عشق آمد عقل او آوارا شد صبح آمد شمع او بیچارا شد عقل سارا حق بود حق آفتا سایه را با آفتا مجیتا الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن الفاظ و معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی ادا اور مجاہد کی ادا اور الفاظ معانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی ادا اور مجاہد کی ادا اور پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں پرواز ہے دونوں کی اسی ایک فضا میں کرگس کا جہاں اور ہے شاہی کا جہاں اور سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم انتہائی واجب احترام برادران اس سلسلہ و شاہ خان رومی اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر احسان ہے کہ ہمارے مرکز خانقاہ نظامیہ گلزار سعیدیہ پر درس حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کی آج 249 نشست ہے 249 ہفتے الحمدللہ پورے ہونے کو جا رہے ہیں اور ہر بار کی طرح نعمتیں جو ہمارے حصے میں آئی ہیں اس کا بیان کرنا شکرانے کے طور پر اللہ کی بارگاہ میں قبول ہوتا ہے جو سعادتیں جو نعمتیں اللہ نے ہمیں دی ہیں اس کا اظہار کیا جائے اس کو بیان کیا جائے ایمان کی پختگی کا ذریعہ ہے یہ ہمارے مجھے شفیق قاضی شاہ شفیق احمد فاروقی جامعہ دورہ ساکن مدینہ کا تصادف ہے کہ گزشتہ 5 سال سے الحمدللہ ثمہ الحمدللہ درس حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کا یہ سلسلہ اس مقام پر بلا کسی تعطل کے جاری ہے اور حالات چاہے کیسے بھی ہوں شہر میں کس انداز کا معاملہ ہو تنگی ہو تناؤ ہو مگر کچھ دیوانے بہرحال ایسے ہیں کہ وہ اپنا وقت نکال لیتے ہیں اور یہاں محفل کو رونق بنانے کے لیے شامل ہو جاتے ہیں یہ بھی اللہ کا فضل ہے گزشتہ نشست میں جو کہ 248 نشست تھی حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ کے واقعات مثنوی شریف کے دفتر چہاروں سے بیان کیے گئے تھے تو یہ اتفاق یہ اگلی جو حکایت ہے وہ بھی حضرت بایزید سے متعلق ہے صفحہ نمبر 204 دفتر چہاروں کے حصے میں ہم پہنچ گئے ہیں اور دفتر چہاروں کی تقریباً اپنے اختتام کی منزل پر ہے بستامی رحمۃ اللہ علیہ کا تعارف میں نے گزشتہ نشست میں کرایا تھا آپ کے حوالے سے سید الطائفہ حضرت عبید بغرادی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بایزید کا وہی مقام ہے اولیاء اللہ میں جو جبرائیل امین کا فرشتوں ہے